बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का लिबरल्स मुस्लिम नौजवानों के जहन से खेलते हैं कि देखें सूरह बकरा आयत नंबर 62 में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मुसलमान तो जन्नत में जाएंगे, लेकिन अगर मुसलमान नहीं है, यहूदी है या ईसाई है, तो वो भी जन्नत में जाएगा। तो इस हवाले से गलत फहमियाँ फैलाई जा रही हैं। तो इस हवाले से मौलाना मौदूदी का क्या मौक़िफ़ है, उन्होंने क्या कहा है, तो आइए देखते हैं इस वीडियो में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सूरह बकरा आयत 62 का असल मफ़हूम। कुरान मजीद की एक आयत को लेकर हमारे लिबरल और नाम नहाद रोशनखाल तबके की तरफ से अक्सर एक अजीब बहस छिड़ जाती है। बेशक जो लोग ईमान लाए यानी मुसलमान, और जो यहूद हुए और नसारा और साबी, उनमें से जो कोई भी अल्लाह पर और यौम आखिर पर ईमान लाया और जिसने भी नेक अमल किए, उन सब के लिए उनके परवरदिगार के यहाँ अजर है और उनके लिए खौफ और रंज की कोई बात नहीं है। सूरह बकरा आयत नंबर 62। इस आयत को सामने रखकर लिबरल तबका ये दावा करता है कि देखो, कुरान तो खुद कह रहा है कि जन्नत पर किसी की अजारादारी नहीं है। कोई यहूदी हो, ईसाई हो या साबी, अगर वो खुदा को मानता है और अच्छे काम करता है तो वो अपने मजहब पर रहकर भी जन्नत में चला जाएगा। उनके नज़दीक माज़अल्लाह अब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाना या कुरान का इत्तबा करना निजात के लिए ज़रूरी नहीं है। लेकिन क्या वाकई इस आयत का ये मतलब है, या ये कुरान के साथ एक बहुत बड़ा मजाक और सतही फहम है? आज की इस वीडियो में हम मुफस्सिर कुरान मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह की मायानाज़ तहक़ीक़ की रोशनी में इस आयत का मुकम्मल पोस्टमार्टम करेंगे और ख़ुद कुरान की दूसरी आयत से उस लिबरल मुखालते को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये मौजू आपके ईमान की हिफाजत के लिए बहुत ज़रूरी है। इस आयत से ये मायने निकालना कि इंसानों की तकसीम नाम व नस्ब और ज़ाहिरी इंतसाबात के एतबार से जो मुख्तलिफ कौमों और गुरोहों में हो गई है, उसी के मुताबिक उनका हशर भी होगा और हर मजहब के लोग अपने अपने उसूलों पर कायम रहकर भी जन्नत में जा सकते हैं। सरासर एक सतही फहम और कुरानी हक़ाइक़ के खिलाफ मुगालता है। इस गलत फहमी को दूर करने और आयत का असल मफ़हूम मुतय्यन करने के लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले उसका पस मंज़र देखा जाए कि ये बात किस तनाज़ुर में कही गई है। नज़ूल कुरान के अहद में दुनिया के अंदर शायद शदीद किस्म की गुरोहबंदी और फ़रक़ा परस्ती मुसलत थी, जहाँ हर गुरोह अपनी कौमियत और ज़ाहिरी इंतसाब को निजात का वाहिद मयार समझता था। यहूदी का यह गुमान था कि जो उनकी जमात में शामिल है वही जन्नत में जाएगा। नसरानी का यह दावा था कि उनके फ़िरके से बाहर सब अहले बातिल हैं, और यहाँ तक कि रवायती मुसलमान भी इस गलत फहमी में मुब्तला होने लगे थे कि महज एक ख़ास ख़ानदान या ग्रोह में पैदा हो जाना या ज़ाहिरी नाम रख लेना ही मुसलमान होना है, और उसी बुनियाद पर उन्हें दूसरे पर शर्फ हासिल है। अल्लाह ताला ने इस आयत में उसी नस्ली और जमाती ग्रोह परस्ती की तरदीद फरमाई है। अल्लाह ने वादे किया कि इंसानों के दरमियान हकीकी फ़र्क ज़ाहिरी लेबल या नाम व नस्ब से नहीं होता। खुदा की निगाह में इंसान होने की हैसियत से सब बराबर हैं और निजात पर किसी खास कौम का अजारा नहीं है। खुदा के यहाँ असल वजन इंतसाबात का नहीं बल्कि उसूल और हक़ाइक़ का है। इसलिए यहाँ इब्तिदाई मुसलमानों के गुरु से की गई कि महज ज़ाहिरी नाम रख लेने से कोई फ़ायदा नहीं होगा जब तक कि इंसान के अंदर हकीकत ईमान मौजूद न हो। उसके बाद ये सवाल पैदा होता है कि आयत में चूँकि सिर्फ अल्लाह और आखिरत पर ईमान लाने का जिक्र है, तो क्या उसके बाद किसी रसूल या किताब को मानने और किसी शरीयत को इत्तबा करने की ज़रूरत बाकी नहीं रहती? इसका जवाब खुद कुरान मजीद के दीगर मकामात पर निहायत तफसील से दिया गया है कि दीन की असल बुनियाद यकीनन ईमान बिल्लाह ही है। लेकिन ईमान बिल्लाह का मतलब महज खुदा के वजूद का इकरार कर लेना नहीं है। सूरह बकरा की आयत 112 में इसकी तशरीह मिलती है कि हाँ, जिसने भी अपने आप को अल्लाह के आगे झुका दिया और वो नेकोकार भी हुआ, तो उसका अजर उसके रब के पास है, और ऐसे लोगों के लिए न कोई खौफ होगा और न वो गमगीन होंगे। अपने आप को खुदा की रजा का मती बना देना ही इस्लाम है, और ऐसा ईमान आदमी को सिर्फ अंबिया और कुतुब आसमानी की वसात से ही मिल सकता है। ये मुमकिन ही नहीं है कि कोई शख्स खुद अपनी जगह गौर फिक्र करके कोई नजरिया कायम कर ले और वो खुदा की नज़र में मोमिन करार पाए। कुरान निहायत कतई अल्फाज में बार बार इस अमर का आदा करता है कि नबी और किताब का वास्ता इंसानी हिदायत के लिए नागुज़ीर है, और कोई शख्स साहिब ईमान हो ही नहीं सकता जब तक कि वो खुदा के साथ उसके पैगंबरों पर भी ईमान न लाए। जैसा कि सूरह नूर की आयत 62 में साफ बयान किया गया है कि मोमिन तो असल में वही है जो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाए।
اور سورہ نساء کی آیت 136 میں فرمایا گیا ہے کہ اور جو شخص اللہ، اس کے فرشتوں، اس کی کتابوں، اس کے رسولوں اور روز آخرت کا انکار کرے وہ تو بڑی دور کی گمراہی میں جا پڑا۔ لہذا اللہ پر ایمان اور رسولوں پر ایمان کا تعلق غیر منفک ہے جسے کبھی الگ نہیں کیا جا سکتا۔ اس قاعدہ کلیہ کے تحت یہ بات خود بخود لازم آ جاتی ہے کہ تمام انبیاء پر ایمان لایا جائے، کیونکہ وہ سب ایک ہی ناقابل تفریق جماعت ہیں اور ایک ہی دین کی دعوت دیتے ہیں۔ اللہ کا قانون ہے کہ اگر ایک نبی کا انکار کیا جائے گا تو تمام انبیاء اور خود اللہ تعالیٰ سے کفر لازم آئے گا۔ سورہ نساء کی آیت 150 اور 151 میں صراحت کی گئی کہ بے شک جو لوگ اللہ اور اس کے رسولوں کے ساتھ کفر کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اللہ اور اس کے رسولوں کے درمیان تفریق کریں اور کہتے ہیں کہ ہم بعض پر ایمان لاتے ہیں اور بعض کا انکار کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ ان کے بین بین کوئی راہ نکالیں، ایسے ہی لوگ پکے کافر ہیں اور ہم نے کافروں کے لیے ذلت آمیز عذاب تیار کر رکھا ہے۔ اس قانون کی روح سے جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے اور قرآن مجید نازل ہو گیا تو سابقہ کتب کے ماننے والوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کرنا فرض ہو گیا۔ اب اگر کوئی شخص تمام انبیاء کو مانے اور صرف حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دے تو وہ اصل دین الہی کا منکر ہوگا۔ اس کی سب سے کھلی اور واضح تفسیر سورہ آل عمران کی آیت 199 میں کر دی گئی ہے کہ اور یقیناً اہل کتاب میں سے کچھ ایسے بھی ہیں جو اللہ پر ایمان لاتے ہیں اور اس کتاب پر بھی جو تمہاری طرف نازل کی گئی ہے اور اس پر بھی جو ان کی طرف نازل کی گئی، وہ اللہ کے آگے عاجزی کرنے والے ہیں۔ یہ آیت صاف بتاتی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آ جانے کے بعد صرف وہی یہودی یا عیسائی خدا کے ہاں اجر پا سکیں گے جو قرآن مجید پر بھی ایمان لائیں گے۔ جہاں تک ان مصلحت پسند خیالات کا تعلق ہے، قرآن خود یہود و نصارہ کو تورات اور انجیل کے اتباع کی دعوت دیتا ہے، تو اس دعوت کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہ قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ کر ان کا اتباع کریں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تورات و انجیل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کے لیے جو ہدایت دی گئی تھی ان پر عمل کیا جائے، جیسا کہ سورہ اعراف کی آیت 157 میں فرمایا گیا ہے کہ یہ رحمت ان لوگوں کے لیے ہے جو اس رسول نبی امی کی پیروی کرتے ہیں جس کا ذکر وہ اپنے پاس تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں۔ مزید یہ کہ قرآن مجید اس ہدایت کا جدید ترین اور آخری ایڈیشن ہے جس میں بہت سی چیزوں کا اضافہ کیا گیا ہے اور بہت سے پرانے بوجھ اتار دیے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ خود اہل کتاب نے پچھلی کتابوں میں قصداً تحریف کی اور ان کا بڑا حصہ بھلا دیا، جس کی تصدیق سورہ مائدہ کی آیت 13 اور 14 میں موجود ہے کہ انہوں نے کلام کو اس کے مقامات سے بدل ڈالا اور اس ہدایت کا ایک بڑا حصہ بھلا دیا جو انہیں دی گئی تھی۔ اب جب اصل شریعتیں محفوظ ہی نہیں رہیں تو اتباع قرآن کے بغیر کوئی دوسرا راستہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اس لیے سورہ آل عمران کی آیت 85 میں حتمی فیصلہ سنا دیا گیا ہے کہ اور جو لوگ اسلام کے سوا کسی اور دین کو طلب کرے گا تو وہ اس سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا اور وہ آخرت میں نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوگا۔ بظاہر یہ کہنے میں بڑی رواداری نظر آتی ہے کہ اسلام دوسرے مذاہب کو بھی سچا سمجھتا ہے اور انسان اپنے اپنے مذہب کی اصلی تعلیمات پر چل کر نجات پا سکتا ہے، لیکن حقیقت میں سراسر ایک غیر معقول بات ہے۔ جس طرح دو نقطوں کے درمیان خط مستقیم صرف ایک ہی ہو سکتا ہے، اسی طرح انسان سے خدا تک صراط مستقیم بھی صرف ایک ہی ہو سکتی ہے۔ اسلام جب اپنے آپ کو صراط مستقیم کہتا ہے تو اس کے ساتھ یہ لازم آ جاتا ہے کہ اس کے سوا جتنے راستے ہیں وہ سب غلط اور ٹیڑھ ہیں۔ کسی ایک راستے کو صراط مستقیم بھی کہنا اور پھر دوسرے مختلف راستوں کو بھی راہ راست قرار دینا تضاد ہے، اور قرآن ایسی جھوٹی رواداری سے صاف انکار کرتا ہے۔ سورہ انعام کی آیت 153 میں بالکل واضح طور پر روک دیا گیا ہے کہ اور یہ کہ یہی میرا سیدھا راستہ ہے، پس تم اسی کی طرف پیروی کرو اور دوسرے راستوں پر نہ چلو، ورنہ وہ تمہیں اللہ کی راہ سے جدا کر دیں گے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمام دنیا کے انسانوں کو کھینچ کر حق کی طرف لانے کے لیے آئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی مصلحت یا سمجھوتے کے لیے تیار نہیں تھے، کیونکہ آپ کو اپنے برحق ہونے پر کمال درجے کا وثوق تھا۔ قرآن کی بے شمار آیات جیسے سورہ اعراف کی آیت 158، اے لوگو میں تم سب کی طرف اس اللہ کا رسول ہوں جس کے پاس آسمان اور زمین کی بادشاہی ہے، سورہ سبا کی آیت 28، اور ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے خوشخبری سنانے والا اور ڈرانے والا بنا کر ہی بھیجا ہے، اور سورہ محمد کی آیت 2 اور 3،
اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے اور اس کتاب پر ایمان لائے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری گئی ہے اور وہی ان کے رب کی طرف سے حق ہے، اللہ نے ان کے گناہ دور کر دیے اور ان کا حال درست کر دیا۔ اعلان یہ وعدے کرتے ہیں کہ اب پورے نوع انسانی کے لیے ہمیشہ کے لیے یہی ایک راستہ ہدایت اور نجات کا ہے، اور جو اس کا انکار کرے گا اس کا انجام آخرت میں خسران کے سوا کچھ نہ ہوگا۔ لہذا سورہ بقرہ کی آیت 62 سے یہ معنی نکالنا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن پر ایمان لائے بغیر بھی نجات ممکن ہے، قرآن کی تفسیر نہیں بلکہ اس کے ساتھ مذاق ہے جسے کسی صورت تسلیم نہیں کیا جا سکتا۔ ترجمہ القرآن، مارچ 1938۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھ لیا ہوگا، امید ہے کہ یہ غلط فہمی آپ کے ذہنوں سے بھی دور ہو گئی ہوگی اور اس پیغام کو آپ نے پھیلانا بھی ہے۔ تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔